ناظرین عوامی نیوز میں خبروں کا سلسلہ جاری ہے، ہم آپ کو کراچی سے خبر دیتے چلے۔ کراچی کورنگی نمبر 6 قبرستان جلیبی چوک کے قریب دو دکان میں سلینڈر دھماکے سے دو افراد شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ زخمی ہونے والے افراد کو چھیپا ایمبولنس کے ذریعے جنا اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ زخمی ہونے والے افراد کی شناخت کامران ولد محمد علی جبکہ دوسرے شخص کی عمر 65 سال بتائی جا رہی ہے، جس کی شناخت نہ ہو سکی ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com۔